वेलकम बैक इन फोकस हैं सीनियर सहाफ़ी और तज्ज़िया निगार इजाज़ हैदर और उनके साथ हैं डॉक्टर ज़फ़र जसपाल, माहिर बैनुल अक़वामी उमूर। इजाज़, मैं आपसे ये पूछना चाहूँगी कि आप इसको एक और ज़ाविये से अगर हम देखें, और ईरान की नेगोशिएशन जो JCPO का जिक्र भी हुआ, उनकी एनालिस्ट भी कहते हैं कि दे हैव इट इन द DNA कि वो बड़ी तवील किस्म की नेगोशिएशंस करते हैं, वो किसी रश में नहीं करते। तो क्या ईरान के पास ये टाइम है, और अगर वो तवील होते हैं और ये आबनाए हुर्मुज़ की ब्लॉकेड रहती है, तो क्या ईरान जो इस वक्त उसको सपोर्ट हासिल थी कि उसके ऊपर एग्रेशन किया है इजराइल और अमेरिका ने, वो सपोर्ट वो लूज करेगा? बिकॉज अल्टीमेटली जो कंट्रीज जहां से जिनका मेल्ट डाउन हो रहा है या जिनकी एनर्जी की सप्लाईज कम हो रहे हैं, वो भी तो चाहेंगे ना कि देयर हैज टू बी अ सॉल्यूशन टू दिस। देखिए, बात ये है कि ये दलील जो है, ये मैं सुनता आ रहा हूँ, और ये मैं आपने ये सवाल के तौर पे पेश किया है, और ये एक जो है वो लेजिटिमेट सवाल है, लेकिन ये दलील मैं सुनता आ रहा हूँ। भाई, पहली बात तो ये है कि ये देखें कि जारे कौन है और मुदाफियत कौन कर रहा है। अच्छा, दूसरी बात ये है कि ये देखें कि जो जारहियत हुई है वो 2025 में गुफ्तगू मुज़ाकरात के दौरान हुई, ठीक, इस दफा भी मुज़ाकरात के दौरान हुई। तो पहले तो इस चीज का फैसला करना जरूरी है कि जारियत कहां से हुई और मुदाफियत कौन कर रहा है। सही। अब ये मुमकिन नहीं है कि जो मुदाफियत कर रहा है और जिसका इतना नुकसान हुआ है लेकिन जो कि खड़ा रहा है, उसके ऊपर हम इस बात का मलबा डालें कि भाई तुम जो है वो क्यों नहीं तेजी से इन मामलात को आगे बढ़ा रहे। भाई, तेजी से वो मामलात को कैसे आगे बढ़ाएगा जब तक उसके पास वो तो चाह रहा है कि बातचीत हो, और ये जो सिर्फ फायरबंदी की बात नहीं कर रहा, वो तो कह रहा है कि एक जामे फ्रेमवर्क हो जिसमें जमानत हो कि ये इस तरह की जारियत तो उसके बाद नहीं होगी। अब वो जमानत कौन देगा? वो जमानत अमेरिका तो दे नहीं सकता क्योंकि अमेरिका तो खुद जा रहे हैं। सही। तो वो जमानत के लिए आपको कुछ चीन, रूस, कोई जो मिडिल पावर्स की कोalition है, इन एंड थ्रू अक़वाम मुत्तहिदा के फ्रेमवर्क में आपको ये कुछ करना पड़ेगा। एक बात तो ये हो गई। ठीक। दूसरी बात ये है कि जो मैंने न्यूक्लियर लेटेंसी की बात की, वो ईरान के पास जब ये JCPO से बाहर निकल गया ट्रम्प, और इसने जो मैक्सिमम प्रेशर कैंपेन शुरू की, तो ईरान ने उसको अफजूदगी को जो बढ़ाने का मामला था, सही, उसको एक बार्गेनिंग चिप के तौर पे इस्तेमाल किया। ओके। तो ईरान जो है, जो अफजूदगी का जो मामला है न्यूक्लियर नॉन प्रोलिफरेशन ट्रीटी में, चौथा जो आर्टिकल है वो बिल्कुल वाज़ेह है इसके बारे में। इनएलिएनेबल राइट कहता है इसको कि आप कर सकते हैं नॉन न्यूक्लियर वेपन स्टेट, और वो आर्टिकल 4 जो है वो आपने पढ़ना है इन कंजंक्शन विद आर्टिकल्स 1 और 2। तो ये तो उसको हक हासिल है अफजूदगी का। अच्छा, इसी तरह मेडिकल आइसोटोप्स जो हैं, उनको अगर उनके लिए आपको बुनियादी तौर पर रिएक्टर ग्रेड जो है वो यूरेनियम चाहिए, व्हिच मींस कि यू हैव टू रेज इट टू द लेवल ऑफ 20%। सही। तो देखिए, ये बहुत तकनीकी मामलात हैं। ये मैंने, जैसे जफर ने भी कहा और मैं आपसे पहले अर्ज कर चुका हूं, कि ये जैरेड कुशनर और विटकॉफ के बस से बाहर हैं। इसके लिए आपको माहिरीन चाहिए। 18 महीने ये गुफ्तगू होती रही JCPO के साइनिंग से पहले, और मैं तो अभी यही समझता हूं कि सितम ज़रीफी ये होगी कि बात वहीं पे जाके खड़ी होगी जहां से ट्रंप साहब जो है वो निकल गए थे जी। यकतरफा तौर पे, बात वहीं पे जाके खड़ी होगी। अच्छा, तो लेकिन इजाज़, एक चीज़ और देखिए, आपने कहा कि पहले हमें यह फैसला करना है कि हु वाज द अग्रेसर और किसने अपने आप को डिफेंड भी किया, लेकिन क्या ईरान के पास ये टाइम है टू टेक इट स्लो, गिवन द फैक्ट कि एक तरफ से सदर ट्रंप थ्रेटन भी करते हैं, उनकी नेवल प्रेजेंस भी वो बढ़ा रहे हैं, और अपने ट्रूप्स की प्रेजेंस भी मिडिल ईस्ट में बढ़ा रहे हैं? तो देखिए, बात यह है कि इस बात का फैसला तो ईरान ने करना है ना, कि उसके पास जो है वो दर्द सहने की कितनी गुंजाइश है। देखिए, इसके बारे में ये कोई पहली जंग नहीं हुई, दुनिया में से पहले जंगें हुई हैं। माहिरीन ने उन जंगों को तहकीक की है और फिर उनको थियराइज किया। राइट। अब एक जो विलियम ज़ार्टमन का फ्रेमवर्क है कि जिसके अंदर आपको दो चीजें बुनियादी तौर पे मिलती हैं
کہ سب سے پہلے بات چیت کا آغاز وہاں ہوتا ہے جہاں پہ متحارب جو ہیں ان کو ایک یہ محسوس ہو جائے کہ اب وہ باہمی نقصان دہ جمود کی طرف جا رہے ہیں، جسے وہ کہتا ہے میوچولی ہرٹنگ اسٹیلمیٹ. اس کے اندر پھر سالس آتا ہے، صحیح. اور پھر سالس جو ہے وہ اس بات کو لے کے آگے چلتا ہے. لیکن یہ میوچولی ہرٹنگ اسٹیلمیٹ جو ہے دس از دا نیسسری بٹ ناٹ سفیشینٹ کنڈیشن. اوکے. اس کے بعد آپ کے پاس کنڈیشن آتی ہے، وہ ہے باہمی طور پہ پرکشش موقع کیا ہے، میوچولی انٹائسنگ اپرچونٹی کیا ہے. ٹھیک ہے. تو یہ وہ چیزیں ہیں جو ابھی تک موجود نہیں ہیں. اسی لیے میں نے آپ کو پہلے عرض کی کہ پہلی 3 چیزیں جو بنیادی ہونی ہیں، فائر بندی، ٹھیک ہے، اور یہ جو بحری بندش ہے اس کا خاتمہ، اور جو ابنائے ہرمز میں جو بحری جہاز ہیں وہ کیسے جائیں گے. اب اس کے اندر 1936 کا ایک مونٹرو کنونشن ہے ریگارڈنگ دا ریجیم آف دا اسٹریٹس. یہ ترکیے کے حوالے سے ہے کہ ترکیے کا آبنائے باسفورس اور آبنائے دانیال کے اوپر کنٹرول ہے. اور وہ ایک کنونشن جو ہے وہ کوئی بھی آپ کے ناظرین جو دلچسپی رکھتے ہیں وہ جا کے اس کو پڑھ سکتے ہیں، وہ موجود ہے. اور اس کے حساب سے بھی یہ بات آگے ہو سکتی ہے، اور ایران اور جو تہران اور مسقط آپس میں اس کے اوپر ویسے ہی بات چیت کر رہے ہیں. بالکل صحیح، بالکل صحیح. تو ڈاکٹر صاحب آپ مجھے آخر میں یہ بتائیے گا دین ریئلسٹکلی واٹ کوڈ بی دا گرینڈ بارگین آپ کے خیال میں ان دونوں کے درمیان؟ دیکھیں میں آپ کو ایک چیز کوئکلی بتاتا جو اجاز نے بھی پہلے کہی ہے، جہاں اسیمیٹریکل وارفیئر ہوتی ہے اور ڈیفینڈنگ اسٹیٹ اگر اسیمیٹریکل وارفیئر میں چلی جاتی ہے جو کہ ایران چلا گیا ہے، اس میں اٹیکر جو ہے چاہے وہ جتنا بڑا بھی اسٹرانگ ہو اور جتنا بروٹل ہو، وہی اسی کو جتنا عرصہ وہ پرولونگ کرے گی اس کا نقصان ہوگا. اس لیے امریکہ کو یہ ہمیں نظر نہیں آ رہا مگر یہ ایک پنچ کاری ہے. دوسری چیز آپ مت بھولیں، ایران کے آپ کہہ رہے ہیں کہ الائز ہے، کوئی الائز نہیں تھا ایران کا. ایران کے لیے ویل وشر سے پاکستان اس ریجن میں، اور ہم نے کوشش کی. باقی تو جو اس کا ویل وشر ہے وہ چائنا اور اس کا الائی ہے رشیا، اور اس کے جو مسقط آپ اس کے ساتھ کر رہے ہیں. تو دیکھیں ان چیزوں کو ہمیں دیکھنا چاہیے. یورپ نے تو اس پہ سینکشن رکھی ہوئی ہیں اور سینکشن سخت کر رہا تھا، اور امریکن الائز جتنے بھی ہیں وہ اس کے بعد سینکشن تھی تو ایران will not care about them. نہ وہ عرب کے لیے کرے گا، وہ تو اپنا دیکھے گا. اس لیے یہ کہنا کہ ایران کے جو گڈ ول تھی، یہ جو اینالسٹ کہہ رہے ہیں دنیا میں کہ کوئی گڈ ول نہیں ہوتی، ریئل پالیٹک میں گڈ ول نہیں چلتی، وہاں آپ کے انٹرسٹ ہوتے ہیں. اور ایرانی جو ہے وہ اس وقت انہیں جو پروف کیا ہے، چاہے مجھے اچھا لگے یا نہ لگے، یا آپ کو یا ہمارے آڈینس کو اچھا لگے یا نہ لگے، وہ انہوں نے پروف کر دیا ہے کہ ہم جو اسیمیٹریکل وارفیئر یا اتنی بڑی جو ایگریشن ہمارے پہ کی گئی ہے، ہم اس میں اس کی پین سہ سکتے ہیں، برداشت کر سکتے ہیں. تبھی امریکنز جو آئے ہیں، ورنہ اگر وہ پین نہ برداشت کر سکتے ہوتے تو یہ نیگوسیشن سٹارٹ نہ ہو. صحیح. لہٰذا ہمیں یہ بڑا کلیئر ہونا چاہیے. تو اس لیے امریکنز جو ہے ان کو اب دیکھنا پڑے گا. اس وقت لیڈر آف دی ورلڈ کون ہے؟ وہ امریکہ ہے. اس وقت جو سب سے زیادہ الائنس کس کے ہے؟ وہ یونائٹڈ اسٹیٹ ہے. اسی طرح اس کے جو ریجنل اور انٹرنیشنل الائنس ہے وہ سفر کریں گے، وہ بھی یونائٹڈ اسٹیٹس ہے. ہمیں نظر آ رہا ہے کہ چائنا کو سفر ہوگی. چائنا کے پاس آئل سپلائی چین کافی زیادہ ہے، اور وہ سمجھتا ہے کہ میرے ساتھ یہ کرنا چاہتا ہے تو وہ اس کا مینج کر لے گا، اس کے ریزروز بھی ہوں گے. لہٰذا اس میں ہمیں ہمارے جیسے ملک کو، پاکستان کو، باقی اس ریجن کی کنٹریز کو، ہماری خواہش ہے کہ یہ امیڈیٹلی ختم ہو جائے، اور امریکنز کو بھی اس کی طرف توجہ دینی پڑے گی. اور ایرانیز تو کنسرنڈ ہیں، وہ کوشش کر رہے ہیں. مگر میں آخر میں ایک بات ضرور کہوں گا، جو بھی یہ نیگوسیشنز کر رہے ہیں، جو بھی اس کا انالیسس کر رہے ہیں، ان کو یہ نہیں بھولنا چاہیے کہ ایران از ناٹ اے ڈیفیٹڈ نیشن ایٹ دی مومنٹ. انہوں نے انکنڈیشنل سرنڈر نہیں کیا. جب تک یہ نہیں ہوتا، وہ ڈکٹیشن جو لے کے آتے ہیں ان کے اوپر نیگوشیشن ہوں گی، ان کے اوپر فلیکسیبلٹی آئے گی دوسری طرف سے بھی، تب چیزیں آگے بڑھیں گی. اگر یہ کلیئرٹی نہیں ہوگی امریکن نیگوشیٹرز کے یا ان کے جو سپورٹر یا اینالسٹ کے سامنے، تو یہ پھر ڈیڈ لاک ہے. بہت بہت شکریہ ڈاکٹر ظفر آپ کا، اجازت آپ کا فار بینگ ود اس آن دا شو. اور یہی بات ایران کہتا آیا ہے کہ کسی بھی دھمکی آمیز یا تھریٹننگ ماحول کے اندر یا دباؤ کے تحت وہ مذاکرات کرنے کو تیار نہیں ہے. یہاں پر وقت ہوا ہے ایک بریک کا.